बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुर्रहमान। नाज़रीन, आज 15 अगस्त है और कल जी पाकिस्तान की आवाम ने भरपूर आज़ादी का जो है वो जश्न मनाया है। पाकिस्तान की आवाम जो है पाकिस्तान के झंडे लेकर भी निकली हुई थी और जिस तरह के हमें पाकिस्तान का आइन इजाज़त देता है, हमें हमारे जो हुकूक हैं और हमें जो हमारी राय है उसका इज़हार करने का जो है वो आज़ादी है हमें, और हमें ये पाकिस्तान का आइन इस चीज़ की बाकायदा इजाज़त देता है। तो लोग बाकायदा कल जो हैं वो पीटीआई के झंडे भी पकड़े हुए थे और पाकिस्तान के झंडे भी थे, लेकिन जिन लोगों ने पीटीआई के झंडे पकड़े हुए थे वो जहाँ भी थे उनसे जो है वो झंडे खींचे गए और बाकायदा जो है उनको तशद्दुद भी किया गया। बहुत सारी वीडियोज़ ऐसी मौसूल हुई हैं और जिन लोगों ने खैर पाकिस्तान के झंडे पकड़े हुए थे उनको तो खैर कुछ नहीं कहा गया, लेकिन पीटीआई के जो कारकुनान निकले हुए थे, वोट देने का हक हर पाकिस्तानी को है और अब आगे इलेक्शंस भी होने जा रहे हैं। ये फैसला आवाम ने करना है कि कौन सा लीडर ठीक है, कौन सा लीडर ठीक नहीं है। मीडिया जो है आवाम को बताता है, अदारे भी आवाम को जो है वो इस चीज़ की आगाही देते हैं। तो आप किसी के ऊपर अपनी राय जो है वो थोप नहीं सकते हैं, किसी को ये नहीं कह सकते हैं कि जी ये जमात जो है ये बिल्कुल ठीक नहीं है और बाकी जो सारी जमातें हैं, जो चोरों का टोला जिससे अभी बामुश्किल जो है पाकिस्तानी कौम की जान छुड़ी है, ये ठीक है। तो ऐसा नहीं हो सकता। आवाम को अपने वोट का हक जो है वो आज़ादी के साथ इस्तेमाल करने का हक है पाकिस्तान में, और ये पाकिस्तान का आइन इस चीज़ की इजाज़त देता है। अब कल जो हमारे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब हैं उन्होंने अपना आखिरी ख़िताब भी किया है और बाकायदा जब उन्होंने रुखसत ली वज़ीर-ए-आज़म हाउस से तो उनको जिस तरह का प्रोटोकॉल दिया गया, इसके ऊपर जो हमारे कुछ सहाफ़ी हैं उन्होंने अपना तज़किया फ़रमाया है और जो निगरान वज़ीर-ए-आज़म साहब हैं उन्होंने उसको किस तरह का जो है वज़ीर-ए-आज़म साहब को प्रोटोकॉल दिया शहबाज शरीफ साहब को, वो भी आपके सामने रखेंगे। उन्होंने अपनी आखिरी तकरीर में क्या जो है फ़रमाया है कौम के लिए, वो भी रखेंगे आपके सामने। इमरान खान साहब के केसेस के हवाले से जी आज जो है वो एक अहम अपडेट है, वो आपके सामने रखेंगे। बुशरा बीबी जो है आज इमरान खान साहब से मिलने जा रही हैं। अब देखते हैं कि आज उन्हें मिलने दिया जाता है या नहीं मिलने दिया जाता। अमेरिका ने जी पाकिस्तान के 76वें यौम आज़ादी के ऊपर जो है वो पाकिस्तान की माशी कामयाबी के लिए भरपूर ताउन का इज़हार कर दिया है। अभी थोड़े दिन पहले जो है आपके सामने है कि साइफ़र के साथ जो कुछ हुआ और साइफ़र के हवाले से जो इंटरनेशनल मीडिया ने ख़बरें ब्रेक्स की और अमेरिका को पूरी दुनिया में बड़े-बड़े जो अखबार हैं पूरी दुनिया के, उनके सामने अमेरिका को जिस तरह सुर्ख़ी का सामना करना पड़ा है। और अब जो है अमेरिका कह रहा है कि जी हम पाकिस्तान की माशी कामयाबी के लिए भरपूर ताउन का इज़हार करते हैं। क्या अमेरिका करेगा पाकिस्तान की माशी कामयाबी में भरपूर ताउन? तो ये भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें। ये जो हमारा ताल्लुक़ है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी कल 3 माह बाद जो है एक 14 साला बच्चा अरसलान जो कि ये इस आज़ादी की उसमें जो है पकड़ा गया और जो इमरान खान साहब के तहरीक के साथ साथ थे कारकुनान, उनमें वो 14 साला बच्चा भी था जो शायद उस दिन वो सारे उस मॉब के साथ जो है कोर कमांडर हाउस की तरफ गया होगा। जियो फेंसिंग में उसका मोबाइल आ गया और उस बच्चे को उठा कर ले गया, 14 साल का एक बच्चा। और 3 माह बाद उसको रिहाई मिली। कल वो अपने घर आया तो पुलिस उसको दोबारा गिरफ़्तार करने आ गई। 14 साल के बच्चे को पुलिस जो है दोबारा गिरफ़्तार करने आ गई। वो 5 बहनों का इकलौता भाई है। तो उसके वालिद मोहतरम जो हैं वो इतना उन्होंने सदमा लिया कि अभी जो है पता नहीं कितनी मुश्किलों से उन्होंने जो है कितनी जो है उन्होंने अदालतों के कचहरियों के चक्कर लगाए होंगे पिछले 3 माह के अंदर। जो बंदा कभी अदालत या कचहरी नहीं गया हुआ होता उसके लिए 1 या 2 चक्कर लगाना ही जो है वो काफ़ी ज़िल्लत का सामना उसको करना पड़ता है। और फिर एक बूढ़ा शख्स या एक ऐसा उम्र रसीदा शख्स जिसने हमेशा इज़्ज़त की ज़िंदगी गुजारी हो और उसके बाद उसको इस तरह जो है वो कचहरियों में ज़लील होना पड़े। और 3 माह एक लंबा अरसा है। जो बंदा डेली जिस बंदे ने कचहरी जाना होना तो उससे पूछा जाए तो पता नहीं उन्होंने कितने चक्कर लगाए होंगे। तो कल जब वो छूटकर बेचारा बच्चा भी घर पहुंचा ही था तो उसको पुलिस दोबारा गिरफ़्तार करने आ गई। उन्होंने इतना सदमा लिया कि उन्हें हार्ट अटैक हुआ और वो जो है फौत हो गए। तो ये सूरत हाल है जी। और फिर जो है कल बड़ा परसों से शोर मचा हुआ था कि जी जो हिना परवेज़ भट्ट हैं उनको लंदन में जो है उनके साथ बदतमीज़ी की गई है। मैं ये हरगिज़ नहीं कहता कि उनके साथ जो हुआ वो ठीक था, लेकिन उनके साथ जो हुआ वो कुछ भी नहीं था। और पाकिस्तानी अवाम के साथ जो पिछले साल 1.5 साल के अंदर इस गवर्नमेंट ने किया है, इस नाजायज़ गवर्नमेंट ने, चोरों के टोले ने जो किया है,
اور شہباز شریف صاحب اپنی آخری تقریر میں کہتے ہیں کہ جی ہم نے میڈیا کو آزاد کیا، ہم نے کسی بھی سیاسی جو ہے وہ کوئی ہم نے سیاسی پکڑ دھکڑ نہیں کی ہے اور ایسا ویسا کچھ نہیں کیا ہے۔ تو پچھلے 1.5 سال کے اندر جس طرح ماؤں بہنوں کی عزتیں نیلام کی ہیں اس حکومت نے، جس طرح چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا ہے، تو یہ یاد رکھا جائے گا اور یہ جو کالا دھبا ان کے ماتھے کے اوپر لگا ہے یہ کبھی نہیں مٹے گا، اب بے شک جتنی مرضی تقریریں کر لیں۔ سلیم صحافی صاحب جی بڑا انہوں نے جو ہے وہ کہا ہے، وہ ٹویٹ کیا، وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جی میاں شہباز شریف صاحب وہ خوش قسمت وزیر اعظم ہیں جو اس گھر سے عزت کے ساتھ رخصت ہوئے، ورنہ عموماً اس گھر سے لوگ بڑے بے آبرو ہو کر نکالے جاتے ہیں یا پھر گرفتار کر کے جیل پہنچائے جاتے ہیں۔ نگران وزیر اعظم نے ان کی گاڑی کا دروازہ کھولنے تک کا جو ہے وہ شرف اور عزت افزائی جو ہے ان کی ہے، یعنی کہ کاکڑ صاحب نے ان کی گاڑی کا دروازہ، یہ ویڈیو آپ کی سکرین کے اوپر چل بھی رہی ہوگی۔ اب یہ ہمارے سلیم صافی صاحب ہیں جو کہ پاکستان کے بڑے نامور صحافی ہیں اور ان کو بڑی عزت اور تکریم سے دیکھا جاتا ہے، پتہ نہیں کون لوگ ہیں جو دیکھتے ہیں ان کو۔ بہرخیر یہ جی اب کہہ رہے ہیں کہ یہ بڑے خوش قسمت وزیر اعظم ہیں، انہوں نے بڑی اچھی کارکردگی دکھائی ہے پچھلے 1.5 سال کے اندر، اور جو کچھ ہوا ہے وہ آپ سب لوگوں کے سامنے ہے۔ بار بار وہ پوری روداد کیا ہم سنائیں، کس طرح تباہی پھیری ہے اس پورے ملک کی۔ اور یہ صحافی ہیں سلیم صافی صاحب، جنہوں نے پہلا انٹرویو جب وزیر اعظم بنے تھے نا شہباز شریف صاحب، جاتے ہی پہلا انٹرویو کیا تھا اور ساتھ ہی مولانا کی جو ہے انہوں نے لابنگ کرنی شروع کر دی تھی، اور اس انٹرویو میں انہوں نے پوچھ لیا تھا کہ جی اب آپ کے پھر جو صدر ہوں گے وہ تو مولانا فضل الرحمان صاحب ہی ہوں گے۔ تو یہ صحافت ہے سلیم صافی صاحب کی۔ احمد نورانی صاحب نے بڑا زبردست اس کے اوپر جواب دیا سلیم صافی صاحب کو۔ انہوں نے کہا کہ جی جنرل مشرف بھی اسی عزت اور آب و تاب کے ساتھ جو ہے وہ رخصت ہوئے تھے، بات صرف اتنی ہے کہ یا آپ خود فوجی ہوں یا پھر سیاست یا صحافت میں فوج کے پالتو کا کردار ادا کرنے پہ تیار ہو جائیں، تو اس طرح کی مصنوعی عزت آپ کو ضرور ملتی ہے اور آپ کی طرح کے لوگ اسے حقیقی عزت سمجھ رہے ہوتے ہیں۔ یہ احمد نورانی صاحب کا ٹویٹ ہے جو ہم آپ کی اسکرین پہ چلا دیتے، تو انہوں نے اس طرح جو ہے سلیم صافی صاحب کو جواب دیا ہے۔ پاکستان کے جو نگران وزیر اعظم ہیں انہوں نے جی کل پاکستان کی تمام قوم کو جو ہے وشنگ اے ہیپی 76 انڈیپینڈنس ڈے ٹو آل فیلو آف سٹیزن پاکستان زندہ باد، انہوں نے کل جو ہے پہلا پیغام جاری کیا ہے، اور اب ان کا جو فرسٹ پریفرنس ہوگی ان کی وہ پاکستان میں الیکشنز کروانے کی ہے، لیکن دیکھتے ہیں کہ اب وہ کیا کرتے ہیں پاکستان میں، کیا واقعی فری اینڈ فیئر الیکشنز کروا سکتے ہیں یا نہیں کروا سکتے ہیں۔ فواد چودھری صاحب جو ہیں وہ بھی کاکڑ صاحب کو جا کر ملے ہیں، اور بہت سارے سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے ان کی ٹرولنگ چل رہی ہے فواد چودھری صاحب کی، کہ انہوں نے اپنی سی وی جو ہے وہ کاکڑ صاحب کو پیش کر دی ہے۔ بندے کا ایک پرسنل تعلق بھی ہوتا ہے، وہ سینیٹر رہ چکے ہیں، بڑے پرانے جو ہیں وہ سیاستدان بھی ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کے بھی کافی قریب سمجھے جاتے ہیں کاکڑ صاحب۔ تو اب ملنا سے یہ مطلب تو ہرگز نہیں ہو سکتا کہ جی جا کر جو ہے فواد چودھری صاحب نے ان کو سی وی پیش کر دی ہے۔ بہرحال یہ صورتحال چل رہی ہے جی۔ عمران خان صاحب کے وکلا نعیم حیدر پنجوتا صاحب نے آج ان کی کچھ کیسز کی ڈیٹیلز آپ رکھی ہے، وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ آج بشرا بی بی کے ہمراہ ڈسٹرکٹ کورٹ سیشن اسلام آباد میں جو ہے پیش ہوں گے۔ عمران خان صاحب کے اور بشرا بی بی کے مختلف کیسز لگے ہوئے ہیں۔ آج خان صاحب سے ملنے کے لیے بشرا بی بی اٹک جیل بھی جائیں گی، امید کی جا سکتی ہے کہ آج انہیں ملنے نہ دیا جائے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے۔ شہباز شریف صاحب نے جی جو اپنی آخری تقریر کی ہے وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ ہم نے پاکستان کو معاشی اور خود انحصاری کی راہ پر گامزن کر دیا ہے کہ خوشحال مستقبل کے لیے چراغاں روشن کر کے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم آئین کے راستے سے آئے تھے اور اب آئین کے راستے پر چلتے ہوئے اس اطمینان کے ساتھ واپس جا رہے ہیں کہ آپ کے اعتماد، وسائل اور اختیارات کی امانت میں کوئی خیانت نہیں کی ہے۔ این آر او جو ہے وہ پتہ نہیں کس نے لیا ہے، پھر جو 1100 ارب روپے کا ڈاکہ مارا ہے اور جو اپنے کیسز معاف کروائے ہیں، تمام جو اپنی جائیدادیں تھیں ان کو ڈی فریز کروا لیا ہے اور سارا جو ہے وہ کام کر لیا ہے۔ امانت میں خیانت پتہ نہیں کس کو کہتے ہیں شہباز شریف صاحب۔ وقت اور ریکارڈ گواہی دے گا کہ مختصر ترین مدت میں پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچایا، پاکستان کی ڈوبتی کشتی کو بدترین طوفان سے بچا کر پرامن ساحلوں کی طرف واپس لے آئے ہیں، اور اب ہم جو ہے وہ جا رہے ہیں۔ اس طرح کی ایک لمبی چوڑی جو ہے فل جذبات سے بھرپور تقریر جو ہے وزیر اعظم صاحب نے کی ہے کہ ہم نے جو ہے دودھ کی نہریں بہا دی ہیں پاکستان میں، اور ہم نے جو ہے بڑی جاں فشانی کے ساتھ کام کیا ہے، دن رات ایک کر کے جو ہے وہ پاکستان کو نکالا ہے۔ چائنا جو ہے، چائنا، سعودیہ اور یو اگر مدد نہ کرتے تو پاکستان جو ہے وہ ڈیفالٹ کر جاتا، اور وزیر اعظم صاحب چائنا، سعودیہ، یو کو نہیں بلکہ کہتے امریکہ جو ہے اس کی مدد سے ہم ڈیفالٹ سے نکلے۔ حامد میر صاحب نے جب ٹوکا کہ نہیں جی امریکہ کی مدد سے نہیں، چائنا،
سعودیہ اور UAE نے مدد کی، تو وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ امریکہ کے پٹھو ہیں، وہ کیسے کہنا کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی امریکہ نے لیکن جو ہے اس کے اوپر اختلاف نہیں کیا۔ امریکہ کون ہوتا ہے اختلاف کرنے والا جی؟ ہمارا کوئی دوست ملک ہماری مدد کر دے تو امریکہ اختلاف کرے گا، یعنی کہ اب ہم نے سانس بھی جو ہے امریکہ کی مرضی سے لینا ہے۔ تو یہ ہمارے ملک کے وزیر اعظم ہیں اور یہ غلام ہیں بیسیکلی جی، جنہوں نے پاکستان کی 25 کروڑ عوام کو غلام بنا کے رکھ دیا ہے اور کہیں کا نہیں چھوڑا۔ نگران وزیر اعلیٰ سندھ بھی جی تعینات کر دیے گئے ہیں، جسٹس مقبول باقر صاحب جو ہیں ان کو منظوری ان کی دے دی گئی ہے، اور امریکہ کہتا ہے کہ جی پاکستان کی معاشی کامیابی کے لیے بھرپور تعاون کا اظہار کریں گے۔ ایک امریکی سابق CIA کے چیف رہے ہیں، ان کی ایک ویڈیو بھی آپ کے ساتھ ایک دن شیئر کریں گے ایک نیکسٹ ولاگ میں، اور آپ کو بتائیں گے کہ امریکہ جو ہے پاکستان کے جرنیلوں کے ساتھ کتنا پرانا یارانہ ہے امریکہ کا، اور امریکہ ہمیشہ پاکستان کے جرنیلوں کے ساتھ جو ہے وہ دوستیاں اور محبت کی پینگیں کیوں بڑھاتا ہے، اور ہمیشہ پاکستان کے جرنیلوں کے ساتھ ہی جو ہے امریکہ کی بات ہوتی ہے۔ تو ایسا کیوں ہے، اور آج یہ جو صورتحال ہے پاکستان کی، اس کی مین ریزن کیا ہے؟ نیکسٹ اپڈیٹ سے دوبارہ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک اپنا اور سنگا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔